صلى الله عليه وسلم سيرت جي اسجنا سيرت باوي چ يي اسجنا سگو سگ اصل هر معاملہ سندر اچ اسو اسن مسجد اندر چتن چ باصل اسو اسن ابو مسجد اندر نور مسجد اندر شو بر اصل يدين كارن امين بيجار كارن نبر براوس امبت يي نه پانس کوٹ گستي شاعر اهل حدیث تي کرم پنسبان سنسي ونانو تي کرم پنسبان بدرقا نا ونانو تي کرم بس مسجد اندر اس دین دار مسجد نبر دار سون دین چو اللہ بجل مقصد ہے مگر رول مارن گو کے تل بسوک سا آسن اتوئی دن اندر تی رول مارن دان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ اتوئی دن اندر خدای اسمان دنور محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بس آسن دائم صاحب کارمو بلکی اقایدن اندر چو سوس پروردگار عالمین اس یکتا دانا تماش رب کائنات اس مستوی علی الارض زانا اقایدن اندر چو یہ چیز لب نیمن لام مثلو شیم تمس روچن کائنات اس اندر مش عقائد اندر مانن زانی آون چتن قرآن مجید محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تلکو چتن آسن عملی انداز تماس نفات نقصانک مولک زانن ذات زور جلال حضرت اللہ جل شانو و جل ذکرو چتن مچ نفات نقصانک مولک واری زن بابا نگری پر برابر بانی پورا بانحل تام چی چتن واری اتیم یہ معاج سے کیا چھے نفات و نقصانک مالک مدر کنسی اونا کو سرز نفات و نقصانک مالک زانن ذات زب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یہ تھی پر عباداتن اندر تو خوز آسن ربر ترانما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عباداتن اندر از آخری شاستا کنسی رب بس سجد تراول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید مصرا وقت قرآن مجید کر بیان وعبد ربک حتی یاتیک الیقین وطن تان بنا رب سے عبادت کرن وال یتن تام وتسب ملاقات کرن وال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم قرض نماز یاد جاؤ چت میں ترچی عبادات یاد پیون سبت پتل کجزون عبادات نند رابر ترانما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ کنشو لبکن نماز شطر و مزمود بلا محمد رسول اللہ نماز شطر و صحبت الكبار رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین یہ مسحب جکتا کرتا مسحجک طاقت پت کرن حج پت کرن حج کے ہم پت راو یہ دنیا حج کرن وارائی پانستان چوز پانستان چوز سیوتی مرتنیا نصران یہ چوز پانستان فصل کرن ون سیوت مریا یا نصران مریا طاقت ہو سوز مگر حج کرن کے عباداتن اندر ترہ در ترہ نما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی پاتھن چھو اتمام رسندر قربانی انواجن یہ اس طاقت قربانی کرن قربان کرن سیجو میں نسید گا سندر نماز پرن خاطرات آج شا طاقت کے نچو طاقت خاموشی کر تو اختیار خاموشی سمیو آج شا طاقت آج شا طاقت یہ اس دم ساسن پندان ساسن موبائل چلن امی شنا طاقتی قربان کرن دکن ہر مشن طاقت موبائل تھانو چھ طاقت ریچارج سرانو چھ طاقت مگر قربان کرن چھ طاقت عبادات اندر ترا برتر انما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید اور بیان کرن کہ
اچھا چون تے مین اخلاق پس اخلاق مبارک سرالن یہ اخلاق محمد عربی صلی اللہ علیہ تو جس دعوت پچ دعوت پچ میں زیادہ تلوار سے پروٹ تلوار پکنا میں دعوت دعوت پکنا کردار مبارک انت اخلاق مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسا پانس پانس اہل حدیث ونن ویس اخلاق تقدر واز برنامتن خان دا صدر سن تمام مولوی سن جمعیت ایک ابتدا پیٹن آخر استم ساری علماء کرام ان خان واز پڑھنے پتا کرن خان ابن نبی کس نیوان سو سو کردار سو اخلاق سو اتوار واز شون کرنا سن چون تمام واز بودن عمل کرنے نا سن کے اگر سے کائنات دا صدر شی کامیاب تا کام آران گرسن یہ دعوت چھے کہ اتمام دا صدر رسن طالبات محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مگر اس دوگوں اج دو بناس بندے اس کے دیر کرو مگر ذات مہنے اس دوگوں اصل دوگوں کے دن اج دو بک اصل جے شباس چتا بس مچ محبت ہی ہوئی گو کام یہ بھی باقی سے نماز پڑھتے یا مت پڑھ اصل یہ دوگوں کے دن مالش زاولاد مالش زاولاد اخر یہ جو دپن مالش وطن تے بلائی لگی بیمن تے بلائی لگی وطن تے رچت لگی بیمن تے رچت لگی مگر موچ دپن گاس گڑا نوتن نچوش محل کا تیار یا گنچ دپن رچت لگی نہ دپن بلائی لگی مگر مالش آسن من نہیں پیش گلا سن آسن دیش گلا نوٹ گئی فرمان بردار گنس یم یون بلگی بلائی ترچے مگر مرسن بنن کامیاب چو سوی اولاد کامران چو سوی اولاد فرمان بردار چو سوی اولاد یم اولادن یتی ون آو کتی کن سمینا یہوی روح صحابت الكبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یہ اوستی من قارن کی اتمان سوان لیے من اول قربان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اہب سنتی فقد اہبنی ومن اہبنی کان من یفل جنہ یہ مسمون سنت مبارک توڑ تم سوچو توڑ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ یعنی یہ سنت مبارک توڑ تم سوچو توڑ نبی رحمت صلی اللہ علیہ آج شو نحر سنت مبارک گاڑ مبارک تیزیون اور بڑے روی ازار کیا ہے نماز اس پانچ ٹائم کے مگر تکل ناز اشنا آلے حدیث نیچے آلے حدیث تم سے کیا ہوئی چا آلے حدیث پانس پانس پانم مگر سنت مبارک ان پر سے عمل کل شنا ہی مسلمان دن نام دل دل دیا آپ چو کوئی ان شیئے ہو کہے ہم گوڑے گون یزار پرائی دل سر اللہ سبا کن کوئی میر ادارہ بن با محمد دیکھن یہ کو اصل خوش اعتقاد ہو یہ کو کام ہے انہ اللہ و انہ الیہ مگر بیان کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ من احب سنتی فقد آبنی ان سنون سنت مبارک توڑ تم سن چھوٹوڑ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومن آبنی کان من یفل جنہ ان سن بٹوڑ یہ بڑا سمت جنت سندر من دعوہ حب نبی بغیر سنتی فوق قدام یہ بھی اعلان کر میں جو توڑ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر سنت مبارک میں اساس عمل سچ اپجو سچ قزا سچ قزا بھی میں اعلان کر مگر سنت مبارک میں اساس عمل تلسا نظر پرواز پنن خان رن پر نظر سیرت مبارک عملاون تا اپناون چیے من چون خان در تو بسا سن تمی مطابق یہ مطابق بیان کرنے محمد کس کو بہترین نکاح خیر نکاح یہ ایسا رہو بہتر نکاح کو سوی از کام خرچت سادگی تب سے کٹ نظر کن شک تب سے ہاں بے کن شک کام خرچت سادگی آس تو چھو پنیس مانس مان اہلی حدیث سنفی پنیس مانس مان اخناو تو بیا اخناو تب سے ہاں خامر سندر رابطی ترحنمائی چھو سمانن تو چھو یہ رول مارل زانن محمد اتن چھو چھو دابن نعوذ باللہ نعوذ باللہ شاید چھو تیمان ہیتو کمت کے یہ بیا یہ میں توگ یہ میں کرن چھو سکاندر شاید توگنی یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم
بالفادي دیگر چیزی یه ورما جوی خوشی جوی گمی شوانا تا چوکس دا پن شاید چونی تو بودی من دیگر افسوس مقام جان جمعی خطر سرور بار کائنات امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم إما صحابة الكبار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إمن بزقوت وف عملي زندگي أمر طور نبي كائنات صلى الله عليه وسلم تما اسم أتمام الأسعاندر كل شيء تكمبرمائز كرنوي تما اس حرمام الأسعاندر بط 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 مول نبي رحمة صلى الله عليه وسلم دل مبارك سوس پسند اللي رضي الله تعالى عنه بسن دهيم نقاط رمتا تنتا ويتنتا فاتنة الزبران اس دل مبارك سخائش يتنتا فاتمة زد رضي الله تعالى عنها تتنتا كون دهيم نقاط اللي رضي الله تعالى عنها ايش خائش نبي رحمة صلى الله عليه وسلم دل مبارك يقصد دهيم نقاط اتسكالس كارون اتسكالس نين كون فاتمة شس نقاط عنها كفرون دائم نکالي رضي الله تعالى اشت فکر سارم امرانو کیا بو محبت کیا بو سیرت تو کیا چھپائی گا اب وہ چون دنیا ان محبت چون دنیا ان دعوة یہ پانسو خوش قسم تیچ کار یہ پانسو چھو خوش قسم تیچ کار ہر ماما سندر چطر میں قیتن پس مشور ربست رسول اکرم صلی اللہ علیہ اخ جایا من میں اتن سے مشور سیرت پرسو مشید مانس مشید مانچو مسلمان مشید نبر من قیتن پرسو مشور قدم دو بچه بکارا نکارا ناس شو گرد عنو بکارا لونس کرنا ناس شو باغ بکارا لونس کرنا بکن نکارا ناس شو فلان کم بکارا کیوں نا کہ پانس خوش گو بیتی کر زفر سب برانس زفر سب حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ بس شو فار ملتی بس شو فار ملتی خطرس تنس پانس ون فرما برلا وفادا اور اہل حدیث فلانا اس بس فار ملتی عملی زندگی اندر سوال نہیں جاتا بہرحال مسلمان نوجوان ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ روز تیر رواج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس روز مولی صاحب ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ امسر مولی صاحب ابو سفیان بوئی کسوس حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سمجھے یہاں یہ اتمام صدر نکو پیغام بولن اس نکو پیغام سو حبش نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جو اس سو احمد اس وقالت پر مجھ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم باب کی سری اصالت پر دنیا کا پر اصالت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وقالت نا ہم سنیں کا پر کیا جی اس کا دے حبش صدر یہ اس نکو پیغام جو اس اگر نامی اخلون دی اللي في دم زبر ستجد بايغام نبوك سا سوزن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محبت وجود فرمان بردوي وجود امس يكيا سبن زياباروز ام تنت ام سبوت الهدية تر دمس بزبر دسنة خبر مجد نبوك بايغام سوزن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بس عبادت کرن يما مهاري تنامر تدوئي كيان دينا امام مہر یہ مہر اندر تے میں کہن دینا اسے بات کرن تے تو میں چن تو ضرور ہے البت بسے تے یہ چیز وانا میں اندر پوچھے ذمہ داری میں اندر پون جو سلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے گن سے بیان بچس کرن اسلام قبول من مگن تائی جو بار بار یہ اندر بار سمجھیا اس کرن بیان اے ام حبیبہ لا تنسى حاجتي إليك إن سجون كلام بتي مشد إن يميون فرمان بتي مشد من سلام أطنج محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ساتم مكان دراي إن مدينة أم عبيبا رضي الله تعالى عنها إن كل بيان نبي رحمت صلى الله عليه وسلم أبرنا مجھ خاتون سلام سوزن يا رسول الله نبي رحمت القربان وعليها السلام وعليها السلام ورحمة الله وبركاته مسلمان نوجوانا ويشو تنو سوري كرم فدا تنو سوري زيارات دون اتشيز اس پر نسوز نکو پیغام نبي رحمت صلى الله عليه وسلم اور انا لاتنیا شلون بھی
فرمانی مبارک روز کی تمام سری پتا مگر تاسے من جس خود اس تیار اچھا احساس ہی گسن نہ پیو یہ بلون زمر سبن اس بدن استاد صبر اللہ تعالی کے مس کے مست برکت دے کر پورے برکت من سائی پوشیں میں بس اچھے سری یا بار یہ چھس کل دتم دور دتم اور بکر مشور چلو بھائی بتی مان دا دتم نہ بچنے یہ چھ سونا کی مبارک یہ چھ دتم بلا مجھو مشورہ کرو مشورہ کرو مشورے چھ بھیے مشورے چھ بھیے اس کے چھ بس دتم خاندر اس پہ اگر دتم خاندر کی بچی خاندر کی نہیں کی یہ کائنات کے امام صلی اللہ علیہ وسلم کرن بیان دتم مجواز نفس کرو مدد گائے کرو اگر امام آو پسند تھی اگر میں پسند آو تین کرنے کو یہ کی پتو دا یہ اہلِ حدیث پتو دا یہ ہمیں بھی پتو دا یہ پنجس مانس مسلمان من لائے یوس اپنام نے تندر کے دک بوچھ گلی کے عمل میں فرمائے کیا بڑھ یہ سکون ہوا ہے اس کوئی میں پیغام سجود محمد صلی اللہ علیہ وسلم نوجوان آو ہم سیدھے کو گسا نکا کہہ جا تو مشو باقت کیا مشو شکل صورت کیا میں گس انصاری خاندان از دب حضور حضوری رحمت صلی اللہ علیہ جلبی ابن عوض نوجوان جلبی ابن عوض نوجوان یہ گو کروان اس کو نا سلام کرو سلام کرو بگر با ایک مرد میں بڑا یہ چو سبوت طریقے شمارن طریقے کسو گارے کسو دروازہ سکنجو نا پت کے تروجو دروازہ سجی سے دوجو نہیں کیا دروازہ سجو سگرس پت پریجو تیزکار و زیزکار سو رکز نماز ایک انسان پریت اگر ما آئے کھا تنکرزو دیلنا پت بی مسلسلی یا ابراسس پت ریلنا پت مسلسلی انہوں گا کلو آپس کورا اچھی کچھنے کی دروازہ سندر آسان پت اپن اندر کے نمان یچنی من یچنی من کھا اچھا ہر معامل سندر یا پاری ان کو دروازہ سنا اگر پت اگر اندر آج تلکو سمارد نیابر اگر وہ مرد آس اگر مستور آتا اس کے نسکر ان بیان اگر چھے قوام کامی ضرورت نہیں تلکر سے تیان الفاظن اندر کالا مدرن الفاظن اندر کلزن کالا ایتا مرد ان سنوال ان سکور دن من سب برا رو بسوز اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کیا زی مسکش میں چھے نکھر ضرورت تلکش بچی دالیں تلکش میں کا کارو رو بسوز اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اندیس نگر شکل صورت اس پرون باقی دن سم مشور کرو ور مشور کرو کوڑی پرسو مردی پرسو سواتا مانم پرسو نیرت مر کوڑیو سیوئی یوئی پیغام دی ہوئی سیرت سمجھ کوڑیو سی سمجھ آمد یہ چھتنا آل سمجھ آو کے یہ چھتنا چھ سمجھ آمد کوڑیو سی سمجھ آمد اگر اس اخت مرضی کو انکار اسلی نا فرمان ذات رسول جلال حضرت اللہ کون پیارے یہ کون تو جلدی ابا جان یہ کیا بات تم اس کی ہند میں لبن مبروز اس سوزن مول محمد عربی صلی اللہ علیہ ان سوزن مول کائنات کے امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر سے یہ تھی کوئی کوئی تم نکار کوئی تس اسم پر بھارو اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اچھا کوئی دنات کھن کرنے بایا تو میں گوڑی گوڑی پنج سا بایا بس رس تیری بیٹی اس کے کالے رنگ پہ مامور ہے تیری بیٹی اس کے کالے رنگ پہ مامور ہے کالی کملی وال کی مرضی مجھے منظور ہے کالی کملی وال کی مرضی مجھے منظور ہے میں نے مانا کالا ہے وہ حسن میں بھی ماند ہے میں نے مانا کالا ہے وہ حسن میں بھی ماند ہے مگر بھیجنے والا تو اس کو چودلی کا چان ہے اب جب میں سے پتا ہی چھو رمضان زورت میری ایک ورد امسی شاپ زورت تیز مگر نشو سوزن مول کائنات کے امام محمد رسول اللہ اے سوزن مول چھ صدای نزول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا
شفاء يكمل قرقاتها
شفائی عاجل کر فتا اسپتال کے بیماروں شفا لا علاج بیماروں شفا پروردگار عالم میں چاند دربار شکر انزار پار رضائیم گزرے وقت من سام بھی کر مغفر جدا ستر کرو جائے قبر کرو پرنور اولاد کرو پرنور پروردگار عالم یموت یم اجتماع صدر کالن سفری برہمی معاونت کر مستعد کوشش کر رب پنی دربار کو قبول ان نیم البدل کر خطا پروردگار اسلم جی حاجا دروا ہمت چھ نی بنا صدر یموت کالن سفری برہمی معاونت کر عظمت والے رب تو دی جن کر قبول پنی دربار پروردگار عالم زیاد زیاد کر خطا برکت کر خطا پروردگار عالم سوری سمر کر پنی دربار قبول رب یموت کر قبول ایمان کر یموت کر قبول اقول قولی ھذا استغفر الله ولكم السلام المسلمين امين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بل بركه جماعت الله تعالى كريم ان شاء الله تكون خان آباد سائر باغات کے برکت پروردگار سائر مسلس کے برکت پروردگار سائر حاجات کے روا پروردگار السلام عليكم ورحمه الله وبركاته